تیرا وصف خدا نے خدا کی قسم تیرے نور سے یہ عالم ہے بنا تیرے نور سے یہ عالم ہے بنا خالق کے وجود و بقا کی قسم اے حبیب خدا اے حبیب خدا شہ جو تو سخا تیرے شہر کی ٹھنڈی ہوا کی قسم ہے کلام الہی میں شمع سوتوہا یا رسول اللہ ہے کلام الہی میں شمع سوتوہا تیرے چہرے نور فضا کی قسم تیرے چہرے نور فضا کی قسم قسم شب تار میں راز یہ تھا قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم ہم مجرم و عاصی کے حق میں تجھے روز جزا کا وکیل کیا تیری عظمت کے منکر جو ہوئے ان سب کو خدا نے ذلیل کیا کوئی کہہ نہ سکے تجھے خود سا بشر کوئی کہہ نہ سکے بشر تجھ رب نے عدیم و مثیل کیا تیرے خلق کو حق نے عظیم و کیا تیرے خالق حسن و عطا کی قسم اللہ اکبر یا
یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ یا رسول اللہ تیرے نور سے جگ مگ شمس و قمر تیرے نور سے روشن عرض و سما یہی کہتے رہے بوبکر و عمر تیرے جیسا کوئی پیدا نہ ہوا اے ختم رسل سرمایہ کل خورشید حرم مہتا بغیرا وہ خدا کم بیس کرو گے یہ میرا بیلنس بگڑ جائے گا جو ایکدم کم کر کے چھوڑ دو مرضی کرے گا پڑھیں گے نہیں کرے گا نہیں پڑھیں گے یا تو جو لیبل ہے وہ ایسا کر کے چھوڑ دو تم کم بیس کرتے رہو گے یہ ٹھیک نہیں ہوگا مطلب آواز میری لگ سکتی ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے اس لیے جیسا چل رہا ہے چلنے دو اب پھٹا ہوا باکس رکھ دو گے سامنے تو اس میں قصور میرا تو نہیں ہے ابھی تو ہم نے ایک پیسہ طاقت نہیں لگایا طاقت لگا دو باکس اڑ جائے گا اب اتنا بولنے کے لیے مجھے یہ بند پھر سے پڑھنا پڑے گا تیرے نور سے جگ مگ شمس و قمر تیرے نور سے روشن عرض و سما یہی کہتے رہے بوبکر و عمر یہی کہتے رہے بوبکر و عمر تیرے جیسا کوئی پیدا نہ ہوا ہے ختم رسل سرمایہ کل خورشید حرم مہتا بہرا وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شاہ کہ کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شہر کلام پاک کی قسم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان مخدوم اشرف
فیضانِ غوثِ عزت جشنِ غوث الورا کا فرض رضاِ مصطفیٰ کمیٹی شہرِ اسلام دلبر شاہی کلکتوی نعرِ تکبیر نعرِ رسالت یہ نعت رسالت کا شب تار میں رو